हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल नॉलेज नेशन में। दोस्तों, आज हम जानेंगे इस दुनिया में पहले इंसान से पहले इस दुनिया में क्या था। इस दुनिया में अगर सब कोई जानना यही चाहता है कि इस दुनिया जानते हैं कि इस दुनिया में सबसे पहला इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम थे, लेकिन बहुत लोग ये नहीं जानते कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले इस दुनिया में क्या थे, क्या हुआ करता था, क्या थे, साइंस के हिसाब से क्या था, इस्लाम धर्म के हिसाब से क्या थे, यहूदियों के हिसाब से क्या था, क्रिश्चियंस के हिसाब से क्या थे। मतलब इस दुनिया में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इस दुनिया के सबसे पहले इंसान के पहले इस दुनिया में हज़रत अल्लाह पाक ने, ईश्वर ने क्या बना कर रखा था, क्या चला रहे थे, वो क्या बना, कैसे बना इस दुनिया में, तमाम बातें आज हम जानेंगे। आइए देखते हैं, बने रहिए, एंड तक देखिए और कमेंट कीजिएगा। आपको कुछ समझ में आए या ना आए, कुछ समझ में ना आए तो भी कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा। ठीक है दोस्तों। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, सभी का स्वागत है नॉलेज नेशन में। आज हम जानेंगे दोस्तों हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले इस दुनिया में क्या था, अल्लाह ने क्या बनाया था, इस दुनिया में आदम अलैहिस्सलाम से पहले था क्या। तो नाज़रीन इकराम, यह बात तो सभी जानते हैं कि दुनिया का आगाज़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुआ, लेकिन आपने अक्सर यह देखा होगा कि लोग यह सवाल पूछते हैं कि इस दुनिया के वजूद में आने से पहले इस जहान में क्या था। इस दुनिया में सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीवी हवा को भेजा गया, लेकिन उनकी पैदाइश से पहले यहाँ पर क्या कोई रहता था, या इंसान थे या फिर जिन्नात थे या फिर कोई और मखलूक यहाँ पे मौजूद थी। पृथ्वी पे रहता है कौन था, आदम अलैहिस्सलाम से पहले इस दुनिया को क्या बनाया गया था। दोस्तों, इस हवाले से हमें मुख्तलिफ़ बातें सुनने को मिलती है, लेकिन हकीकत क्या है, कुरान पाक इस हवाले से क्या फ़रमाता है, आइए जानते हैं। कुरान करीम के मुताबिक अल्लाह ताला ने इस ज़मीन को कितने दिनों में पैदा फरमाया, तो आज हम इस तमाम मालूमात आपके साथ शेयर करेंगे। अच्छी लगे तो कमेंट्स करना दोस्तों। कुछ अहम बातें यह हैं, कुछ लोगों का दावा है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले इस दुनिया में जिन्नात का बसेरा हुआ करता था। यहाँ पर बड़े बड़े पहाड़ और कुछ इलाकों में मैदान मौजूद थे और जिन्नात यहाँ पर अपनी ज़िंदगी गुजारा करते थे और जिन्नात के ख़ानदान और कबीले यहाँ पर रहा करते थे। जबकि कुछ साइंसदानों का कहना है कि ज़मीन पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले डायनासोर रहा करते थे, जो हज़ारों साल पहले इंसानों की आमद से पहले इस ज़मीन पर रहा करते थे, लेकिन इंसानों की आमद के साथ साथ उनकी नस्लें ख़त्म होने लगी। और कुछ लोगों के मुताबिक ज़मीनी हाला मखलूक का मरकज़ था। दोस्तों, इस हवाले से हकीकत क्या है आपके साथ शेयर करते हैं, और आपको कुछ समझ में आया तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। अल्लाह ताला ने इस दुनिया को कितने दिनों में पैदा किया। सूरह आराफ आयत नंबर 54 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जिसका तर्जुमा कुछ यूँ है, बेशक तुम्हारा रब अल्लाह है जिसने आसमान और ज़मीन को 6 दिन में बनाए, फिर अर्श पर इस्तवा फरमाया जैसा कि उसकी शान के लायक है। रात दिन को एक दूसरे पर ढाँप देता है, एक दूसरे के पीछे जल जल चला आ रहा है, और उसने सूरज चाँद और सितारों को बनाया। इस हाल में कि सब उसी की हुक्म के पाबंद है। सुन लो, पैदा करना, तमाम कामों में तसरूफ़ करना उसी के लायक है। अल्लाह बड़ी बरकत वाला है और सारे जहानों का रब है। तो नाज़रीन, इस आयत का तर्जुमा सुनने और पढ़ने के बाद आपको एक बात तो इल्म हो जाना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस ज़मीन और आसमान को 6 दिनों में पैदा फरमाया है। लेकिन एक बात गौर फरमाने की है कि अल्लाह पाक के पास जो एक दिन होता है वो इंसानों के हिसाब से 1000 साल के बराबर होता है। तो तकरीबन एक दिन 6 दिन में बना है। हज़रत अबू रज़ी उगली से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से उस दौर के लोगों ने दरियाफ़्त किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आसमान और ज़मीन को पैदा करने से पहले क्या था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सिर्फ़ अल्लाह थे, ना ऊपर हवा थी ना नीचे हवा थी, और सिर्फ़ अर्श पर पानी था। अल्लाह ताला ने सबसे पहले पानी को जन्म दिया और पानी को अपना अर्श बनाया। उसके बाद कलम को जन्म दिया। कलम को बनाने के बाद कलम को वजूद में आने का हुक्म दिया और उसे कहा कि लिख, और इस तरह कलम ने उस दिन से लेकर क़यामत तक होने वाली तमाम घटनाओं को हर इंसानों की आमद से 50,000 पहले ही हर चीज़ व तमाम मखलूक़ात की तकदीरें लिख दी गई। अल्लाह ताला का इल्म था, जिनको कलम ने उनके हुक्म के मुताबिक लोहे महफूज पर लिखा। बुखारी शरीफ में आता है कि एक बार आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास यमन से आए हुए एक शख्स ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कहा कि हम आपके पास दीन की समझ और इब्तिदाई खलक के हवाले से पूछने के लिए आए हैं। सबसे पहले क्या चीज़ थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सिर्फ़ अल्लाह था, उसके पहले कोई चीज़ ना थी। उसका अर्श पानी पर था।
کیونکہ انہوں نے پہلے پانی کو بنایا، اس کے بعد ہر چیز انہوں نے لوح محفوظ، اس کے بعد انہوں نے ایک قلم بنائی اور قلم کو حکم دیا اور اس کے بعد لوہے کو محفوظ بنائی جس پر لکھا گیا، اور پھر آسمان اور زمین کو پیدا کیا گیا، یعنی ابتدا میں پانی پر عرش کی تخلیق ہوئی، پھر قلم کی پیدائش ہوئی اور اس نے سب کچھ لکھ دیا۔ علماء اکرام فرماتے ہیں قلم کے فوراً بعد لوح محفوظ کو پیدا کیا گیا، چنانچہ قلم نے لوح محفوظ پر ہر چیز لکھ دی۔ اس کے بعد کائنات کی باقی مخلوقات، آسمان اور زمین کی پیدائش وجود میں آتی گئی۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے دنیا میں چیزوں کے وجود میں آنے کی تدبیر پوچھی گئی تو انہوں نے میرا ہاتھ تھاما اور کہا، اللہ تعالیٰ نے جب دنیا بنائی تو ان کی تدبیر کچھ یوں تھی کہ ہفتے والے دن مٹی پیدا کیا، اتوار والے دن پہاڑ پیدا کیے، پیر کو درخت پیدا کیے، منگل کو تکلیف، جراثی، بیماریاں، مسائل پیدا کیے منگل کو، بدھوار کو نور یعنی لائٹ پیدا کیے، جمعرات کو چوپائے پوری زمین پر یعنی جانور، جمعرات کو پوری جانور کو پیدا کر کے پوری پھیلا دیے گئے، جمعے کے مبارک دن اور عصر کے رات کے درمیان حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا، اور جناتوں کو 2000 سال پہلے ہی آگ سے پیدا کر دیا گیا تھا۔ اس طرح یہ دنیا وجود میں آئی اور حضرت آدم علیہ السلام زمین پر تشریف لائے اور اس کے بعد ان سے تمام نسلیں چلی، اور ایسے ہی ایک دن اللہ رب العزت اس زمین پر انسانوں کو دیا وقت ختم کر دے گا، اور جیسے یہ دنیا بنی ہے ویسے ہی ختم ہو جائے گی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی موت سے پہلے نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اگر یہ سوال اٹھ جائے حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے دنیا میں کیا تھا، ایسے میں جتنے منہ اتنے باتیں سننے کو ملتی ہے، ایسے میں ہم قرآن پاک کی روشنی میں اس سوال کا جواب کیا ملتا ہے، آئیے جانتے ہیں پھر سے ایک بار۔ ایسے بہت سے لوگ دعویٰ کرتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے دنیا میں جنات رہتے تھے، یا جنات بڑے بڑے میدان ایوم پہاڑوں میں اپنی زندگی گزارتے تھے۔ اس طرح سے دنیا میں حضرت آدم علیہ السلام سے جنات کے رہنے کے دعویٰ لوگ کرتے ہیں۔ اس بارے میں وگیان کی اپنی رائے ہے۔ ان کے انوسار دنیا میں حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے ڈائناسور کا بسیرا تھا۔ ڈائناسور کا انت انسانوں کا دنیا میں آنے سے ہوا، اس لیے آج ڈائناسور کی نسلیں بھی موجود نہیں۔ اللہ نے دنیا کو کتنے دنوں میں بنائی؟ اللہ نے دنیا کو 6 دنوں میں بنایا، پر اللہ کا 6 دن اور انسانوں کا 6000 سال ایک جیسا ہے۔ سورہ اعراف آیت نمبر 54 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اللہ رب العزت نے سورہ اعراف کی آیت سے پتہ چلتا ہے اس زمین اور آسمان کو 6 دنوں میں پیدا فرمایا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ ہود آیت نمبر 7 میں ارشاد فرماتے ہیں، وہی ہے جس نے آسمان اور زمین کو 6 دنوں میں بنایا اور اس کا عرش پانی پر تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے دنیا میں کیا تھا؟ تو اس کا دوستو سورۃ الاعراف اس ترجمہ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ قرآن شریف میں ذکر ہے، بے شک تمہارا رب اللہ ہے جس نے آسمان اور زمین 6 دن میں بنائے، پھر عرض پر استوا فرمایا جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے۔ رات دن کو ایک دوسرے پر ڈھانپ دیتا اور ایک دوسرے کے پیچھے جل چلا آ رہا ہے، اور اس نے سورج، چاند اور ستاروں کو بنایا اس حال میں کس سب اسی کے حکم کے پابند ہے۔ سن لو، پیدا کرنا، تمام کاموں میں تصرف کرنا اسی کے لائق ہے۔ اللہ بڑی برکت والا ہے جو سارے جہاں کا رب ہے۔ سورہ ہود آیت نمبر 7 میں، سورہ ہود ترجمہ ہے دوستو ہندی میں، سورہ ہود آیت نمبر 7، اور وہ یہ ہے جس نے 6 دنوں میں آکاش اور پرتھوی کو بنایا اور اس کا سیاسن پانی پر تھا، تاکہ وہ آپ کو پرکھ سکے کہ آپ میں سے کون سب سے اچھا ہے۔ لیکن اگر آپ کہتے ہیں واستو میں آپ مৃত্যु کے بعد بھی جی اٹھے ہیں، جو لوگ انکار کرتے ہیں وہ نشچت روپ سے کہیں گے یا کوئی اسپشٹ جادو نہیں ہے۔ دنیا میں کیا تھا؟ حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، جب نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا دنیا کا وجود میں آنے سے پہلے اس دنیا میں کیا تھا، ایسے میں نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جناتوں کو 2000 سال پہلے ہی آگ سے پیدا کر دیا گیا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام کے پہلے جناتوں کو 2000 سال پہلے ہی پیدا کر دیا گیا تھا۔ اس طرح سے یہ بات صاف ہو جاتی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے دنیا میں جنات تھے جنہیں اللہ پاک 2000 سال پہلے ہی پیدا کر دیے تھے۔ اس طرح یہ دنیا کو بنایا گیا اور حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں پر تشریف لائے، اس کے بعد ان سے تمام نسلیں چلی آ رہی ہیں۔ ایک دن اللہ رب العزت جس طرح زمین آسمان کو پیدا کیا اسی طرح سے زمین اور آسمان کو ختم کر دے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا کرے کہ ہم سب ناظرین کو موت سے پہلے نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
تو 6 دنوں میں انہوں نے سب کچھ بنایا دوستو۔ سب سے پہلے آدم کو دنیا میں بھیجا گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو ابو البشر یعنی ان سب انسانوں کا باپ کہا جاتا ہے۔ دنیا میں جتنے بھی انسان شروع سے آخر تک آ چکے ہیں یا آئیں گے، سب حضرت آدم علیہ السلام کی ہی اولاد ہیں۔ یا چاہے جتنے بھی دھرم یا جاتی ہوں، سب کے سب آدم علیہ السلام کے ہی اولاد ہیں۔ ہم سب انسان اس دنیا میں جو بھی ہے سب آپس میں ہیں، ایک ہی ماں باپ کے اولاد ہیں دوستو۔ جیسے آدم علیہ السلام ہمارے سبھی کے ماں باپ ہے، وہی آدم علیہ السلام کے ہی اولاد ہیں۔ انہیں آدمی کہا جاتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش کا ارادہ فرمایا اور فرشتوں سے عرض کیا کہ میں زمین میں اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں، اس وقت زمین میں جنات رہتے تھے اور ابلیس کی بادشاہت تھی۔ لہٰذا آپ کے بارے میں کچھ بتانے سے پہلے شیطان ابلیس کا ذکر کرنا ضروری ہے، کیونکہ اس واقعے کا شیطان سے گہرا تعلق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس مخلوق کو یعنی شیطان کو بہت خوبصورت بنایا تھا، اور وہ ایکچولی جن تھے اور ایک جو فرشتے کی کیٹیگری میں ہی آتے تھے دوستو، اور وہ لیکن وہ جو جن تھے وہ آگ کی لو یعنی تب سب سے اوپر والا آگ کا سب سے اوپر والا پارٹ سے بنایا گیا تھا۔ زمین جن کو کوئی دیکھ نہ سکے بٹ وہ سب کو دیکھ سکتے ہیں۔ زمین اور دنیا کے آسمان کی بادشاہت دی تھی انہیں جنوں کو۔ اس کے علاوہ انہیں جنت کی پہرے داری کے انعام سے بھی نوازا گیا تھا۔ یعنی اللہ ان جنوں کو بہت مانتے تھے کیونکہ وہ عبادت کرنے والے بھی تھے، لیکن اس نے اللہ کے سامنے گھمنڈ کیا، خدائی کا دعویٰ بھی کر بیٹھا، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی بارگاہ سے نکال دیا اور اسے شیطان میں بدل دیا، اس کی شکل بگاڑ دیا اور سارے رتبے جو اللہ تعالیٰ نے اسے عطا کیے تھے چھین لیے اور اس پر اپنی لعنت فرمائے، اس کو اپنے آسمانوں سے نکال دیا اور آخروں میں اس کو اور پیروی کرنے والوں کو ٹھکانہ جہنم قرار دیا۔ شیطان ابلیس وہی تھا، پہلے وہ جن تھا، لیکن آدم علیہ السلام کو جب بنایا گیا تو سارے فرشتوں کو حکم ہوا سجدہ کرے، تو سب سے پہلے جبرائیل علیہ السلام نے سجدہ کیا، لیکن ابلیس جو جن تھا انہوں نے اور اس کے قبیلے والوں نے سجدہ نہیں کیا دوستو، اور ابلیس تب سے شیطان بن گیا۔ ابلیس فرشتوں کا سردار تھا اور جنوں کا سردار تھا اور جنت کے باغوں کی دیکھ بھال کرتا تھا۔ اس کو دنیا اور آسمان دونوں کی بادشاہت ملی ہوئی تھی۔ انہیں فرشتوں کا ایک قبیلہ جنات سے تعلق رکھتا ہے، ابلیس انہی میں سے ایک تھا۔ اس قبیلے کے فرشتے کو آگ کی گرم لو سے پیدا کیا گیا تھا۔ یہ شعلہ لوہے کی طرح نظر آتی ہے لیکن صرف محسوس کی جا سکتی ہے، ساری گرمی اسی میں ہوتی ہے۔ اس قبیلے کے علاوہ باقی سب فرشتوں کو نور سے پیدا فرمایا گیا تھا۔ تو غور فرمائیے دوستو، صرف جن والا جو قبیلہ تھا اس کو چھوڑ کے باقی فرشتوں کو نور سے پیدا کیا گیا ہے، یعنی لائٹ۔ ابلیس کا نام حارث تھا، دوسری روایت میں عزازیل بھی آیا ہے اور یہ جنت کے پہرے داروں میں سے تھا۔ ابلیس کا گھمنڈ اتنا تھا کہ وہ سجدہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کا حکم کو ماننے کے لیے تیار نہیں۔ وہ کہتا کہ یہ آدم علیہ السلام مٹی سے بنے اور میں آگ سے بنا ہوں، آگ کا تپش سے بنا ہوں، میں اس کے بڑا ہوں اور اس کے سامنے کیسے جھک سکتا ہوں۔ تو بے شک دوستو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں کہ انہوں نے کیوں سجدہ کرنے بولا، کیونکہ وہ یہ دکھانا چاہتے تھے کہ دیکھو تم فرشتے اور جن مجھے دیکھ کر کے مجھ پر ایمان لائے، مجھ پر وشواس کرتے ہو، بٹ میرے جو آدم کی اولادیں جو آئیں گی اس دنیا میں آنے والی نسلیں ہیں، بنا دیکھے مجھ پر ایمان لائیں گے، مجھ کو مانیں گے، میرے لیے عبادت کریں گے، تم اس بات کو دیکھنا۔ تو وہ یہ بات نہیں ماننا چاہتا تھا ابلیس، اور وہ اللہ کے ہر باتوں کو کاٹتا رہا اور اپنے آپ کو آدم اور آدم ذات سے سب سے اونچا منواتا رہا، لیکن وہ یہ ماننے کو قطعی تیار نہیں کہ اس سے زیادہ عبادت بھی آدم کی اولادیں کر سکتی ہیں۔ یہ بس یہی ہے دوستو۔ اور یہ آیات اللہ کے دشمن ابلیس کے بارے میں اتری تھی کہ اللہ نے اس پر لعنت فرمائی اور اس سے اپنی رحمت سے نکال دیا اور فرمایا ہم اسے دوزخ کی سزا دیں گے اور ظالموں کو ہم اسی طرح بدلہ دیا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ایک جگہ اور ارشاد فرماتے ہیں، اور یاد کرو جب ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، منکر ہوا، غرور کیا اور کافر ہو گیا۔ ابلیس کو ایسا گھمنڈ کیوں ہوا؟ کیونکہ اس نے صرف اللہ کا حکم ماننے سے انکار کیا۔ جن ابلیس جو شیطان ہو چکا تھا وہ بار بار کہتا کہ میں آدم سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا۔ شیطان کا جواب تکبر اور جہالت والا تھا۔ اللہ تعالیٰ اس پر غضبناک ہوا اور درگاہ کر دیا اور یعنی اپنی رحمت سے نکال دیا اور لعنت کا توق اس کی گردن میں ڈال دیا۔ شیطان نے توبہ اور استغفار یعنی معافی مانگنے کے بجائے اللہ تعالیٰ سے کھلی بغاوت کر دی اور قیامت تک کے لیے آدم علیہ السلام کی نسلوں کو بہکانے کے لیے مہلت مانگ لی۔ اللہ پاک کے علم اور حکمت کا بھی یہی تقاضا تھا کہ اولاد آدم کی آزمائش کی جائے، لہٰذا اس کی درخواست اپیل شیطان کی جو اپیل تھی وہ منظور کر لی گئی۔ وہ شیطان نے اللہ کو ریکویسٹ کیا کہ مجھے مہلت دیجیے، میں آپ کو ثابت کر کے دکھاؤں گا کہ آدم کی اولادیں
यानी हम अल्लाह को नहीं मानेंगे और वो शैतान की बातें सुनेंगे। बिल्कुल दोस्तों, आज ज़्यादातर यही हो रहा है। उसे लंबी उम्र अता की गई, शैतान को लंबी उम्र अता की गई और वो सामान भी दी गई जो नस्ल आदम की जात को गुमराह कर सकती है। वो सामान भी अल्लाह पाक ने और वो ताकत भी दिया उन्होंने, क्योंकि अल्लाह पाक को यकीन है कि जो भी ईमान वाला है, जो अल्लाह एक खुदा को मानने वाला है, वो कभी भी एक शैतान के बहकावे में चक्कर में नहीं आएगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का हर काम पर कादिर है। वो चाहे तो पलक झपकते ही तमाम जहानों को पैदा कर सकता है। अल्लाह ताला जो आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, वो किसी को भी हर चीज़ को वही पैदा किए हैं। तो फरिश्तों ने ऐसा इसलिए कहा जब सबसे पहले ज़मीन पर रहने वाले जिन्नों से फ़साद बर्पा किया, खून बहाया और अल्लाह की नाफरमानी की, लिहाजा जब जो खलीफा बनेगा वो वैसा ही करेगा। अल्लाह ताला ने फरमाया कि बेशक तुम नहीं जानते जो मैं जानता हूँ। सब फरिश्तों ने कहा कि जैसे पहले आदम से पहले इस दुनिया में जो जिन रहा करते थे वो फ़साद दंगा करते थे, तो सब ने कहा कि आदम की औलादे भी शायद यही करे, लेकिन अल्लाह बोले कि जो मैं जानता हूँ बेशक तुम नहीं जानते। तो इस तरह दोस्तों, उसके बाद आदम अलैहिस्सलाम को इस दुनिया में पहले जन्नत में रखा गया, उसके बाद जन्नत में शैतान के बहकावे में आने के बाद उन्हें इस दुनिया में भेज दिया गया, क्योंकि शैतान, अल्लाह ने एक फल खाने को मना किया था, जिस फल को इब्लीस के बहकाने पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और माँ हव्वा ने खा लिया और उस खाने के वजह से उन्हें जन्नत से अल्लाह पाक ने निकाल दिया, क्योंकि अल्लाह पाक ने मना किया था। और अल्लाह पाक के हुक्म की तामील ना होने पर, अल्लाह पाक से बगावत करने पर उन्हें सज़ा दी गई, उन्हें ज़मीन पर डाल दिया गया। तमाम रिवायत के अनुसार हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को श्रीलंका में पहले उतारा गया और उसके बाद वो वहाँ से हिंद आए थे। और हिंद से दोस्तों पूरे वर्ल्ड में मुस्लिम का धर्म स्टार्ट हो गया था। लेकिन बहुत लोगों का जो नहीं जानते हैं इस्लाम को, वो सोचते हैं कि मुस्लिम धर्म का स्थापना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के समय से है, यानी 1500 साल पुराना, जबकि ये दोस्तों जब से पहला इंसान है तब से ही मुस्लिम धर्म स्टार्ट हो गया। तो आप अंतिम तक वीडियो को देखने के लिए, बने रहने के लिए दिल से धन्यवाद। और दोस्तों, अगर आपको कुछ समझ में आया हो या नहीं भी आया हो या कुछ डाउट्स है या कुछ आप सजेशन देना चाहते हैं तो कमेंट्स कीजिए। सब्सक्राइब, अगर आपने लाइक नहीं की, सब्सक्राइब है रेड दिख रहा है, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर दीजिए। दोस्तों शेयर कर सकते हैं, शेयर अच्छी बातें हैं, लोगों तक दूर दूर तक पहुँचाइए मेरी बातों को, सपोर्ट कीजिए और बने रहने के लिए यूट्यूब पे और मेरे चैनल पे धन्यवाद। बहुत